بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. سانح باجوڑ نے پوری امت کو نڈھال کر دیا ہے، ایسے پاکیزہ لوگوں کا اجتماع، علماء، طلباء، دیندار مسلمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم لہراتے ہوئے اس لیے اکٹھے تھے کہ امن کا پیغام دیا جائے، امن کے نام سے ورکرز کنونشن منعقد ہوا، لیکن صفاقوں کو جن کے منہ کو خون لگ چکا ہے، قتل و غارت گری انسانیت کا، مسلمانوں کا قتل ان کی زندگی کا مشغلہ بن چکا ہے، انہوں نے مسلمانوں کے اس اجتماع کو جو امن کے عنوان سے منعقد تھا اس پر حملہ کیا اور پورے جلسے میں ایسی آگ بھڑکی کہ اس وقت تک جو اطلاعات ہیں 46 لوگ شہید ہو چکے ہیں اور 100 سے 200 کے درمیان زخمی ہیں، ہسپتالوں میں ہیں، زیر علاج ہیں۔ یہ ایسا دل کو ہلا دینے والا ایک کربناک واقعہ ہے کہ صرف جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں پر حملہ نہیں بلکہ پورے پاکستان پر حملہ ہے، پوری امت مسلمہ پر حملہ ہے۔ لیکن ایک چیز بڑی واضح ہو گئی کہ امن اور فساد ایک دوسرے کے مقابلے میں آ گئے۔ جمعیت علماء کے کارکن امن کی آواز بلند کر رہے تھے اور مفسدین نے فساد کا وہاں پر مظاہرہ کیا۔ اللہ رب العزت کی مشیت کیا ہے؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کلما اوقدوا نارا للحرب اطفأها اللہ، جب بھی انہوں نے جنگ کی آگ بھڑکائی اللہ نے اسے بجھایا۔ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا، اور یہ لوگ روئے زمین میں فساد پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ، اور اللہ فساد پیدا کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ ہمیں اطمینان ہے کہ ہم امن کے طرفدار ہیں، ہم مشیت الہی کے عالم بردار ہیں، اور ہماری آواز امت مسلمہ کی آواز ہے، ہماری آواز قرآن کی آواز ہے، ہماری آواز جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی مقدس جماعت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی آواز ہے۔ اور انشاءاللہ ان واقعات سے یہ سلسلہ رک نہیں سکتا۔ بڑے امتحان آئے، ہم پر حملے ہوئے، ہمارے کارکن شہید ہوئے،
تمام تر قربانیوں کے باوجود ہم نے حق کا پرچم بلند رکھا اور کسی محاذ پر ہم نے حق کا پرچم جھکنے نہیں دیا الحمدللہ. سو ایک نظریاتی جنگ ہے. ایک طرف امن کے عالم بردار ہیں, دوسری طرف فساد کے عالم بردار ہیں جو تمام مسلمانوں کو کافر کہتے ہیں, ان کی ایمان کا انکار کرتے ہیں. یہ جاہل ہیں, یہ صفاق ہیں, یہ قاتل ہیں, یہ اسلام دشمن ہیں, یہ مسلمان دشمن ہیں, اور ان کے خلاف ہماری امن کی تحریک جاری رہے گی. ہم پاکستان کی بقا کی جنگ لڑیں گے, ہم امت مسلمہ کی بقا کی جنگ لڑیں گے, اور انشاءاللہ اس میں ہمیں سرخروئی ہوگی, ہمیں اللہ کی ذات پر یقین. میرے محترم دوستو, یہ جو گمبھیر صورتحال پیدا ہوئی ہے, جتنے ہمارے ساتھی شہید ہوئے ہیں, نوجوان شہید ہوئے ہیں, بزرگ شہید ہوئے ہیں, علماء شہید ہوئے ہیں, حفاظ قرآن شہید ہوئے ہیں, دیندار مسلمان شہید ہوئے ہیں, میں سب سے دلی تعزیت کا اظہار کرتا ہوں. ہرچند کہ میں خود اس کا مستحق ہوں کہ مجھ سے تعزیت کی جائے, کیونکہ یہ میرا خون ہے, یہ میرے بھائی ہیں, یہ میرے ساتھی ہیں, جمعیت علماء اسلام کے کارکن ہیں جو پورے دنیا میں عالمی کفر کے مقابلے میں حق کا علم بلند کیے ہوئے ہیں. سیاسی محاذ پر آج جمعیت علماء اسلام ایک مسلمہ قوت ہے. ایسے فساد پیدا کر کے ہمارا راستہ روکا جا رہا ہے. ہم سیاسی عمل سے وابستہ ہیں, ہم سیاسی جدوجہد سے وابستہ ہیں. ان واقعات سے ہمارے راستے روکے جا رہے ہیں, عوام سے ہمارے رابطے توڑے جا رہے ہیں, عوام سے ہمارا تعلق توڑا جا رہا ہے. سو ہم نے گزشتہ 20 سالوں میں اس بات کا تجربہ کیا ہے کہ یہ چند دنوں کی ایک لہر ہوتی ہے, آتی ہے, گزر جاتی ہے. وہ اپنا بھیانک اور اپنا کالا کردار تاریخ کے اوراق پہ رقم کر کے فارغ ہو جاتے ہیں, لیکن جمعیت علماء اسلام تاریخ کا وہ روشن باب ہے کہ جو اپنی جدوجہد کو جاری رکھے ہوئے ہے اور ان تمام تر مشکلات, ان تمام تر آزمائشوں کے باوجود ملک میں اس نے ترقی کی ہے, عوام میں اس نے قبولیت حاصل کی ہے, مقبولیت حاصل کی ہے. تو اس گھناؤنے انداز کے ساتھ اور گھناؤنے جرم کے ساتھ تم نہ پہلے ہمارا راستہ روک سکے ہو اور نہ تمہارے آج کا یہ واقعہ ہمارا راستہ روک سکے گا انشاءاللہ العزیز. اس کے پشت پہ کون ہے؟ دنیا میں وہی قوتیں جو پاکستان کو تباہ کرنا چاہتی ہیں, جو پاکستان کی ترقی کا راستہ روکنا چاہتی ہیں. غرب, صہیونیت, یہ سب پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں, اور یہی لوگ ہیں جو ان کا مہرہ بن رہے ہیں. یہ جہلا بھی ہیں, یہ سفہا بھی ہیں, یہ صفاق بھی ہیں, اور یہ روئے زمین پر فساد پھیلانے والے لوگ ہیں. چند لوگ کون ہوتے ہیں بیٹھ کر
سارے مسلمانوں کو کافر کہرا دینا، تمہیں حق کس نے دیا ہے اس بات کا؟ تم ہوتے کون ہو؟ ہمارا خون کا ایک ایک قطرہ بھی تمہیں فسادی کہے گا، تمہیں مجرم کہے گا، تمہیں صفاق کہے گا، اور ان حربوں سے تم ہمیں اپنے فکر سے ہٹا سکو گے، ہمیں اپنے نظریے سے ہٹا سکو گے؟ ہمارا عہد اللہ کے ساتھ ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنے عہد پر پورا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، توفیق اسی کی طرف سے ہوتی ہے انشاءاللہ۔ جمعیت علماء اسلام کی اپنی مرکزی مجلس شورا کا اجلاس بھی 5 اور 6 اگست کو بلایا گیا ہے، لیکن سب سے پہلے میں یہ چاہوں گا کہ ہم قبائلی زعماء کا جرگہ بلائیں، تمام قبائلی زعماء بیٹھیں، اس خطے کی پشتون قیادت بیٹھے اور اپنے اس خطے کے بارے میں سوچے۔ ابھی حال ہی میں خیبر ایجنسی کے اندر 2 واقعات ہوئے ہیں جس میں مسلمانوں کا خون بہا ہے۔ کچھ عرصہ پہلے کورم ایجنسی میں فرقہ وارانہ فساد بڑھکائے گئے اور اس خطے کے مسلمانوں کا خون بہایا گیا۔ پورا پشتون بیلٹ آج جل رہا ہے، چاہے وہ بلوچستان میں ہو، چاہے وہ خیبر پختونخوا میں ہو، بلوچ بیلٹ جل رہا ہے، کراچی تک فسادات کی ایک لہر ہے جو تھم نہیں رہی ہے۔ ملک کو کیسے مستحکم کرنا ہے؟ کیا ہمارے ریاستی ادارے صرف اس بات کے رہ گئے ہیں کہ وہ کسی مدرسے میں جا کر ایک مولوی صاحب کو، ایک غریب مولوی صاحب کو پکڑ کے تھانے میں لے آئے اور ان پر الزامات لگائے کہ تمہارے پاس تو کسی نے کھانا کھایا ہے، تمہارے پاس تو کسی نے چائے پی ہے، اسی کے رہ گئے ہیں؟ یہی ان کی توانائی اور صلاحیتیں ہیں؟ 26 ادارے ہیں انٹیلیجنس کے، کہاں غائب ہیں؟ اتنا بڑا انٹیلیجنس فیلئر، بے گناہوں کو تنگ کرنے سے اپنی کاروائی ڈالتے ہیں، کاغذی کاروائی بھرتے ہیں، مجھے کیا اعتماد دلا سکیں گے کہ ریاست میری جان کی حفاظت کر سکتی ہے یا نہیں، یا صرف مجھ سے ٹیکس وصول کرے گی اور میرے جان و مال کی حفاظت نہیں کرے گی؟ مجھے شکایت ہے، مجھے کرب ہے، میں نے ریاست کو بچانے کے لیے قربانیاں دی ہیں، میں نے اس ریاست کی بقا و استحکام کے لیے جد و جہد کی ہے، میں ریاست کے شانہ بشانہ کھڑا رہا ہوں، لیکن اکیلے ایک جماعت کیا کر سکتی ہے؟ پوری قوم ریاستی اداروں کی طرف دیکھتی ہے، جو ریاست کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں، جو اس حفاظت کے مسئول ہیں، اسی کے لیے وہ تنخواہیں لے رہے ہیں، وہ کدھر ہیں آج؟ کب وہ ہمارے شکووں کا ازالہ کریں گے؟ کب وہ ہمارے زخموں کا مرہم بنیں گے؟ کب وہ ہمارے مستقبل اور ہمارے آنے والی نسلوں کی حفاظت کا نظام بنائیں گے؟ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جس پر ہم نے قومی سطح پہ غور کرنا ہے، تمام مکاتب فکر کو بیٹھنا ہے، اور انشاءاللہ ہم بلائیں گے سب کو۔ پی ڈی ایم کو دوبارہ بلانا پڑے گا، سیاسی جماعتوں کو اکٹھا بیٹھنا پڑے گا، اور ملک کے لیے سوچنا پڑے گا انشاءاللہ۔ یہ ہمارا پروگرام ہے، اور میں عنقریب اس حوالے سے ہم جہت رابطے بھی کروں گا اور ذمہ داران کے ساتھ گفتگو بھی کروں گا، اور یہ ساری صورتحال ان کے سامنے رکھوں گا کہ ہم سال ہا سال سے جس کرب میں ہیں اور جس کرب کا ہم اظہار کر رہے ہیں،
کف کا اظہار جرم ہو جاتا ہے، لیکن ہمیں کرب میں مبتلا کرنے والے دندناتے پھرے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس پر ہم نے قومی سطح پر غور کرنا ہے۔ ہم بری طرح دہشتگردی کا شکار ہیں، لیکن دہشتگردی کا خاتمہ مقصود ہونا چاہیے، دہشتگردی کے نام پر تجارت کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ جرم کا خاتمہ چاہیے، جرم کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا بذات خود ایک بہت بڑا جرم ہے، اور ہم اس حوالے سے حساس ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اپنے کرب کو چھپائیں، لیکن ایسے حالات آ جاتے ہیں۔ اور کیوں آ جاتے ہیں، کیوں آنے دیے جاتے ہیں کہ بالآخر قوم پھٹ پڑے۔ ہم مصلحت کے تحت بہت باتیں نہیں کرنا چاہتے، لیکن بالآخر کرنی پڑے گی۔ تو یہ سارے صورتحال میں واضح کر دینا چاہتا ہوں۔ جمعیت علماء اسلام امن کی جماعت ہے، تحمل اور برداشت کی جماعت ہے، لیکن تحمل اور برداشت کی بھی ایک حد ہوا کرتی ہے۔ میں اب بھی کارکنوں سے یہی کہوں گا کہ تحمل اور برداشت کا دامن نہ چھوڑے، تحمل اور برداشت سے ان سازشوں کو ناکام بنائیں۔ اور ہمارے کارکنوں نے ہر دور میں، ہر محاذ پر ہمیشہ نظم و ضبط کا مظاہرہ کیا ہے، اور اب بھی پاکستان میں سب سے زیادہ بہتر نظم و ضبط کا کارکن اللہ رب العزت نے جمعیت علماء اسلام کو نصیب کیا ہے، جس پر میں لاکھ فخر کروں تب بھی ان کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالی جمعیت علماء اسلام کی حفاظت فرمائے، امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، پاکستان کی حفاظت فرمائے، پاکستانی قوم کی حفاظت فرمائے، تمام دینی اور اسلامی اداروں کی حفاظت فرمائے۔ اسی کے لیے ہم نے اپنی زندگی وقف کی ہوئی ہے، اسی کے لیے ہماری جدوجہد ہے، اور اسی کے لیے ہم اللہ سے مدد مانگتے ہیں اور اس سے مدد کے خواستگار ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہمیں اپنی مدد سے سرفراز فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔